السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ رب العالمین ولاقبۃ المطقین السلاۃ وسلام علی اشرف الانبیاء اب المرسلیم نبیانہ محمد وعلیٰ علیہ وَبیہ اجمعین اما بعد ناظرین اکرام آج ہم آپ کے سامنے ایک عظیم حدیث کا تذکرہ کرنے والے ہیں جس حدیث کے اندر حضرت نوح علیہ السلام والسلام کی چار وسیعتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے جن وسیعتوں میں انہوں نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی ہے جس حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ہے کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب نوح علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے کو چار باتوں کی وصیت کی اللہ اکبر ناظرین یہاں ایک نقطہ فکر دیتا ہوں آپ ذرا غور کر کے دیکھیں ہم اور آپ جب بستر مرگ پر ہوتے ہیں مرنے کے قریب ہوتے ہیں تو ہم اپنے بچوں کو کس چیز کی وسیعت کرتے ہیں اور انبیاء علیہ السلام کی جماعت اپنے آل و اولاد کو کس بات کی وصیت کیا کرتی تھی ذرا اس کا موازنہ کر کے دیکھیں آپ حضرت نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو وسیعت کرتے ہوئے کہتے ہیں اے میرے بیٹے آ مور و قب لا الہ اللہ فن سماوات صبا ولعردین صبا لزی آطفی قیف فطن وضیٰ الٰہ اللہ فیق فطن راجحت بہن اللہ الہ اللہ ان السماوات السبع ولعردین صبا کن کھل قطن الا اللہ لا ہُن الا اللہ کہتے اے میرے بیٹے میں تمہیں لا الہ اللہ کی وصیت کرتا ہوں ایک اللہ کی عبادت کی وصیت کرتا ہوں ن علیہ السلام وفات سے پہلے اپنے بیٹے کو لا الہ الا اللہ کی وصیت کر رہے ہیں ہم اور آپ زمین کی وصیت جائیداد کی وصیت مال کی وصیت جبکہ ان میں سے کوئی چیز ہمارے ساتھ ہمارے قبر میں نہیں جاتی نصیحت کر رہے وصیت کر رہے ہیں میرے بیٹے لا الہ الا اللہ کو لازم پکڑنا ڈٹ کے رہنا اس پر اور یاد رکھو ساتو زمین ساتو آسمان ایک پلڑے میں رکھے جائیں اور لا الہ الا اللہ کو ایک پلڑے میں اگر رکھا جائے تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہوگا اللہ اکبر اس کے بعد کہتے ہیں کہ اگر سات و زمین اور سات و آسمان کسی بند دائرے کی طرح ہو تو لا الہ الا اللہ انہیں تباہ کرنے کے لیے کافی ہے اللہ اکبر ان کو الگ کرنے کے لیے انہیں توڑنے کے لیے لا الہ الا اللہ کافی ہے اس کے بعد اپنے بیٹے کو وصیت کرتے ہیں وہ سبحان وَبِحَمْدِهِ فَإِنَّهَا بہ كُلِّ شَيْءٍ وَبِهَا يُرْزَقُ الْخَلْقُ الخلق کہتے ہیں میرے بیٹے سبحان اللہ وَبِحَمْدِهِ کا ورد کرنا سبحان اللہ وَبِحَمْدِهِ تمہارے زبان پر ہمیشہ جاری رہنا چاہیے کیونکہ یہ وہ کلمہ ہے اللہ اکبر یہ وہ کلمہ ہے جو ہر چیز کی نماز ہے سلاط ہے اور اسی کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو رزق عطا کرتا ہے اس ذکر کے ذریعہ بندے اللہ سے رزق حاصل کرتے ہیں اور اس کے بعد نوح علیہ السلام کہتے ہیں اے میرے بیٹے وانہ کا عنی شرک اے میرے بیٹے میں تمہیں شرک سے اور کبر سے دور رہنے کی وصیت کرتا ہوں ان دو مضموم صفات کو اپنی زندگی میں آنے نہ دینا ورنہ تمہارے اعمال اور تمہاری زندگی تباہ ہو کر کے رہ جائے گی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے صحابہ نے کہا کہ عبداللہ ابن عمر ہم شرک سمجھتے ہیں کہ شرک کیا ہے لیکن یہ کبر کیا ہوتا ہے کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکبر صفح الحق وغمز الناس اللہ اکبر کہتے ہیں الکبر صفح الحق و غم کہ قبر یہ ہے کہ انسان حق کو جاننے کے بعد حق کو ٹھکرا دے کتاب و سنت کی باتیں اس کے سامنے بیان کرنے کے باوجود بھی کتاب و سنت کو چھوڑ دے اور لوگوں کو حقیر جاننے لوگوں کو حقیر جانے کہ یہ ہمارے سامنے پیدا ہوا ہے اس نے ہمارے معاشرے میں زندگی گزاری ہے اور یہ ہمیں قرآن و حدیث بتا رہا ہے یہ ہے قبر یہ ہے کبر جسے اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو کرنے سے منع فرمایا کیونکہ یہ کبر یہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے یہ کبر یہ اللہ کا حق ہے بڑائی اسی رب کے لیے ہے تو یاد رکھے ناظرین اس حدیث کے اندر جن دو باتوں سے روکا گیا ہے وہ دو بنیادی باتیں ہیں شرک اور کبر اپنے آپ کو شرک اور کبر سے بچا کے رکھیں لا الہ الا اللہ پر ڈٹے رہے اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے عجر کا وعدہ کیا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو کلمہ لا الہ الا اللہ پر ڈٹے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسی طرح شرک کبر حسد اور بغض و عداوت جیسے عظیم گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے آمین واخر دعوانا الحمد الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران